अस्सलाम वालेकुम। मैं हूं नूरुल आरफीन सिद्दीकी और आप देख रहे हैं आरफीन नामा। यूं तो बनीनो इंसान को बता दिया गया था कि जिस किस्म की कौम होगी, जिस किस्म के लोग होंगे, उसी तरह के हुक्मरान उन पर नाजिल किए जाएंगे। लेकिन फिर भी कभी कभी शिकवा करने को दिल चाहता है कि क्या ही ज़रूरी था कि कामरान टिसोरी जैसे हम पर गवर्नर बना करके नाजिल कर दिए जाएं। अलमान अल हफीज़ गवर्नर सिंध का छिछोरापन बदस्तूर जारी सारी है। कभी जावेद नहारी पर बाकायदा लाव लश्कर लेकर के पहुंच जाते हैं, 60-70 हज़ार रुपए की नहारी चढ़ कर जाते हैं, पैसे देना याद नहीं रहता, उसी प्रोटोकॉल उसी लाव लश्कर के साथ और नहारी खा करके और चंपत हो जाते हैं। इनके जावेद नहारी पे नाजिल होने और नहारी उड़ाने की वीडियो मैं नेशनल टेलीविजन पे अपने प्रोग्राम में, अपने सेगमेंट में आरफीन नामा के नाम से जो हुआ करता था उसमें चला चुका हूं। कभी मौसूफ जो हैं वो अपने महल पर यानी गवर्नर हाउस पर घंटी लगवा देते हैं, गोया खुद को मुगल बादशाह समझे बैठे हैं, खुद को मुगल बादशाह समझे बैठे हैं कि साइल आएगा, घंटी बजाएगा और इनसे जो है वो दादरसी उसकी हो जाएगी। गजब खुदा का, मारूं घुटना और फूटे आंख के मज़दाक। गवर्नर सिंध ने जो एक चवल मारी थी पिछली छोटी ईद पर यानी मीठी ईद पर, उन्होंने खवातीन के लिए मेहंदी लगाने का इंतजाम जो है वो फरमा दिया था गवर्नर हाउस में। खवातीन के लिए मेहंदी लगाने का और सेवई वगैरह का इंतजाम भी था, वहां जाइए, दावत उड़ाइए और उनमें चूड़ियां तकसीम करने का एक नादिर शाही मंसूबा। अब आपको क्या लगता है, अगर हम पर कामरान टिसोरी और इमरान इस्माइल जैसे अजीब व गरीब किस्म के लोग मुसल्लत किए जाएंगे तो आप क्या समझते हैं गवर्नर हाउस में क्या होगा? उसमें कोई काम की बात तो होने से रही, उसमें इसी किस्म के नादिर शाही मंसूबे मुतारिफ कराए जाएंगे। कामरान टिसोरी साहब अगर झुटला सकें तो झुटलाएं कि गवर्नरी उनको कितने में पड़ी है और इस गवर्नरी से कितना कुछ वो वसूल करके जाएंगे। इंशाअल्लाह ताला उनके कारोबारी मंसूबे जो हैं इसे एक बात के चश्मदीद गवाह हैं। कामरान टिसोरी साहब से मेरा तारुफ पिछले से पिछले टेलीविजन चैनल पे उस वक्त हुआ जब रात को 11 बजे मैं अपना प्रोग्राम खत्म करके और जब घर की जानिब रवा दवा था तो एक टेलीफोन कॉल आई। तब मुझे पता चला कि इन मौसूफ का नाम कामरान टिसोरी है। हजरत को सोर्स बनने का बहुत शौक था और मैं चूंकि उन दिनों फ्लाइट पे था तो उन दिनों उन्होंने मुझसे दोस्ती की। MQM के अंदर की तमाम मुखबिरियां उन्होंने करने की खुद साख्ता जिम्मेदारी ली। मैंने भी कहा ठीक है, सानू की जो इंक्वायरी मुझे करवानी होती थी अपनी सोर्सेज से, अदर सोर्सेज से, वो मैं करवा लिया करता था। बाकी खबरें मुझे अंदर की मिल जाया करती थी। अल्लाह गरीक रहमत करे, अली भाई जिनका, अली रजा भाई जिनका इंतकाल हो गया, रजा अली आब्दी, तो वो भी मेरी एक बहुत बड़ी सोर्स थे अल्हम्दुलिल्लाह। उसके बाद फिर कामरान टिसोरी साहब, वसीम अख्तर के हवाले से, आमिर खान के हवाले से और बहुत सारे लोगों के हवाले से इन्होंने ठीक ठाक मालूमात हम पहुँचाई। उस वक्त ये अपने कदम राब्ता कमेटी में जमाने की कोशिश कर रहे थे जिस वक्त मैं अपने टेलीविजन चैनल पे इनको एक दिन मैंने लाइव बुलाया, फतवा मैंने दिया MQM के बारे में, MQM के खिलाफ, और अल्लाह और उसका रसूल दोनों गवाह हैं। उस चैनल पे अगर आप आज भी जाकर के मालूमात कराएं तो इंशाअल्लाह ताला मेरी बात में कोई खोट आपको नहीं मिलेगा। मेरा जब फतवा खत्म हुआ और मैंने ब्रेक लिया, ब्रेक के बाद मुझे अपने मेहमान यानी इनको, कामरान टिसोरी को इन करना था, तो ये थर थर कांप रहे थे। ब्रेक के बाद इन्होंने यूं हाथ जोड़ा, इन्होंने कहा भाई मैं जा रहा हूं, मैं नहीं बैठ रहा। तब मैंने इनको यकीन दिलाया कि ये जो कुछ था वो फतवे की हद तक था, अब आपको जो है इस तरह की किसी मजामत का सामना नहीं करना पड़ेगा। अब आपसे सवाल सिर्फ MQM और MQM के लौंडे लपाड़ों और उनके जो काबिज ग्रुप है उनके हवाले से किया जाएगा, क्योंकि ये फारूक सत्तार के साथ थे, तो ये आप समझें। उसके बाद जनाब मन, मैं अभी कुछ दिनों पहले या कुछ माह पहले, 2 से 3 माह की बात है, मैं रात को 1 बजे अपने बच्चों के साथ किसी मौजू पर गुफ्तगू कर रहा था, उनको कुछ बता रहा था। टेलीफोन बजा, व्हाट्सएप मैंने उस वक्त ऑफ कर दिया था, तो सादा खुशबू कॉल यानी GSM कॉल मुझे आई। GSM कॉल आई तो पता चला नंबर अनसेव्ड था। मैंने उठाया, पता चला कामरान टिसोरी बात कर रहे हैं। अच्छा, मैं भी किसी झोंक में था, मैंने कहा कौन कामरान टिसोरी, तो हंसने लगे, कह रहे हैं शाबाश। फिर मुझे समझ में आया कि ये गवर्नर सिंध है। मैं हंसने लगा, रे मैंने कहा कैसे हैं आप, खैरियत से हैं? कहने लगे हाँ यार, वो मेरे जो है वो प्रोटोकॉल ऑफिसर वो कह रहे थे कि यार ये तो आईनी मनसब का भी ख्याल नहीं करते। तो मैंने उनसे कहा कि भाई इसने अल्ताफ हुसैन का ख्याल नहीं किया,
یہ میرا کیسے خیال کرے گا؟ میں نے آپ نے ان کو بالکل ٹھیک مشورہ دیا. آپ ان کو میرا نمبر دے دیجئے، انشاءاللہ تعالی میں ان سے خود نمٹ لوں گا. خیر اس کے بعد نہ انہوں نے نمبر دیا اور نہ ہی ہماری دوبارہ گفتگو ہوئی الحمدللہ. اس لیے آج اس ویلاگ کو بنانے کا مزہ بھی دو چند ہی ہے. عجیب و غریب قسم کے ان کے منصوبے ہوتے ہیں، عجیب و غریب قسم کی خواہشیں ہیں. آج دیکھیے جناب من انہوں نے عجیب قسم کی جو ہے وہ مشقت اٹھائی ہے. فرما رہے ہیں کہ جو شہداء ہیں ان کے لواحقین کو عید الاضحیٰ پر بکرے دیے جائیں گے. اللہ اکبر. کہتے ہیں ویڈیو بیان میں کہا گیا کراچی میں ہر قوم ہر زبان کا بولنے والا رہتا ہے. ایسے بہت سے خاندان ہوں گے جن کے والدین یا والد کسی حادثے میں شہید ہو گئے یا گولی مار دی گئی، تو ان کے گھر عید کے بکرے کون لائے گا؟ آج میں اعلان کر رہا ہوں کہ ایسے تمام لوگ آئیں اور اپنا نام لکھوائیں، ہم انہیں ایک ایک بکرا ضرور دیں گے. ایسے لوگوں کے گھر میں جن کے گھر میں شہادت ہوئی، ان کے گھر میں دھنیا، پودینہ، ادرک، لہسن، چائے کی پتی، ان کے بچوں کا دودھ، پیمپر، وہ کون لائے گا؟ اس کے لیے بھی کوئی ملازم رکھ دیا ہوتا. بھائی ایک ایک بکرا دے کر کے جان چھڑا رہے ہو. غضب خدا کا یار. آئینی منصب اگر آپ مجھے جتلا رہے تھے اس دن ٹیلی فون پر، تو آئینی منصب کی قدر توقیر آپ کے اوپر بھی تو اس کا کچھ فریضہ عائد ہوتا ہے یا نہیں؟ اگر آپ اس قسم کی الٹپ منصوبے عوام کی انورٹڈ کاماز میں فلاح و محبود کے لیے متعارف کروائیں گے تو میں دھن تاک کروں گا آپ کے ساتھ یا نہیں کروں گا؟ یار کوئی خدا کا خوف کرو. یہ گورنر ہاؤس ہے یا مطلب کوئی اللہ معاف کرے معاذ اللہ چوڑے چماروں کی آماجگاہ؟ کبھی یہاں پہ آپ جو ہے وہ چوڑیاں لگوا رہے ہوتے، پہنوا رہے ہوتے ہیں، کبھی مہندی کے اسٹال لگا رہے ہیں، کبھی آپ جو ہے وہ بکرے تقسیم کر رہے ہیں. یار کوئی خدا کا خوف کرو بھائی، کوئی خدا کا خوف کرو. مطلب گورنر ہاؤس ان سب کاموں کے لیے رہ گیا؟ اول تو گورنر ہاؤس جن کاموں کے لیے رہ گیا، اگر میں اس کی طرف گیا تو لوگوں کا ایمان ہی اٹھ جائے گا اس قسم کے آئین پر اور اس قسم کے آئینی مناسب پر. عشرت العباد وہاں رہ کر کے جو کچھ کیا کرتا تھا، عمران اسماعیل کو جن جن کاموں کی اجازت تھی وہاں کرنے کی، مجھے نہیں پتا کہ آپ وہ سب کچھ کر رہے ہیں نہیں کر رہے ہیں، میں کسی سے رابطے میں نہیں ہوں. فرما رہے ہیں ہم لوگوں کی ہر خواہش تو پوری نہیں کر سکتے، لیکن کسی حد تک عید کی خوشیاں منانے میں ان کا ساتھ دے سکتے ہیں. ہم 20,000 خاندانوں کو راشن بھی تقسیم کریں گے. ایک دفعہ میں نے اپنے ٹیلی ویژن چینل پہ ایک پروگرام میں ایک فتوے میں ان کا ذکر کیا تھا. انہوں نے فرمایا تھا کہ جو لوگ اسٹریٹ کرائمز کی نظر ہوتے ہیں، ایک ہفتے کا ٹائم انہوں نے آئی جی سندھ کو دیا تھا اور کہا تھا کہ اس کے بعد اب اسٹریٹ کرائمز نہیں ہونے چاہیے. آج اس بات کو سال سے زیادہ ہو گیا، اسٹریٹ کرائمز میں کمی بھی نہیں آئی بلکہ یہ جرائم دو چند ہو گئے ہیں. مارے جانے والوں کی تعداد کم و بیش سینکڑوں افراد میں ہے اور آپ کی اس ہوائی فائرنگ کا نتیجہ عملی طور پر کچھ برآمد بھی نہیں ہو سکا. تو جناب من پھر آپ آئینی منصب پر بیٹھ کر کے اگر اس قسم کی چولیں ماریں گے تو پھر میں فل ٹاس کو کیوں کر جانے دوں حضور؟ کوئی شرم ہوتی ہے، کوئی حیا ہوتی ہے. خواجہ آصف کہتے ہیں حالانکہ ان کے پاس بھی یہ سب چیزیں نہیں ہیں، مفقود ہیں، لیکن اگر آپ جو مہاجر ہونے کا دعویٰ کرتے ہیں، جو مہاجروں کی اشکشوئی کے لیے بقول آپ کے کہ میں گورنر ہاؤس میں آیا ہوں اور اب میں تمام طبقات کی، معاشرے کے محروم اور پسے ہوئے طبقات کی جو ہے وہ دادرسی کروں گا، یہ دادرسی کے انداز تو نہیں ہے حضور. اسے چھچورا پن کہتے ہیں، اسے ٹچا گیری کہتے ہیں معذرت کے ساتھ. یہ گورنر کے عہدے کے شایان شان تو نہیں ہے سب کچھ. اول تو میں اس بات پر ہی حیران ہوں کہ پاکستان جیسے غریب کنگلے پکٹے ملک میں یہ اتنے بڑے بڑے گورنر ہاؤسز اور یہ وزیر اعلیٰ ہاؤسز اور یہ پی ایم ہاؤس، یہ ایوان صدر یہ کر کیا رہا ہے؟ حالانکہ وہ جس نے گورنر ہاؤس کو توڑ کر کے یہاں لائبریری بنوانی تھی، وہ لپاٹیا، وہ کوکین خان عمران خان، جس نے کہا تھا کہ ہم گورنر ہاؤس کو مسمار کر دیں گے. نہ گورنر ہاؤس مسمار ہوا اور البتہ گورنر ہاؤس میں گورنر کے منصب پر وہ میٹرک پاس سڑک چھاپ عمران اسماعیل، جو عمران خان کو جس نے گانا دے کر کے تبدیلی آئی رہے اور متاثر کر لیا تھا، وہ باقاعدہ کراچی میں جتنی جامعات ہیں، سندھ کی جتنی جامعات ہیں، ان کا چانسلر بن بیٹھا. اور اب اللہ کا شکر ہے ثم الحمدللہ آپ اس عہدے پر بھی بیٹھے ہوئے ہیں. کامران ٹسوری صاحب کچھ خدا کا خوف کیجئے اور کچھ یہ بھی خیال کیجئے کہ آپ جن بڑی بڑی جامعات میں جا کر کے لوگوں کو تعلیم مکمل ہونے کی سند دیا کرتے ہیں، آپ کی حرکتوں سے بھی کم از کم اس تعلیم کا ریفلیکشن تھوڑا بہت ضرور آنا چاہیے، وگرنہ پھر مجھے تبرہ کرنے کے لیے آزادی پوری طور پر ملے گی نا. پھر آپ مجھ پر فل ٹاس کو اویل کرنے کے لیے کوئی کم از کم الزام تو نہیں لگا پائیں گے، مجھ پر کوئی اتہام تو نہیں لگا پائیں گے.
جب آپ لوگ اس قسم کی چولیں ماریں گے تو پھر میں غریب کیا کروں جس کا اوڑھنا بچھونا ہی اب اونلی عارفین نامہ ہی رہ گیا ہے. میں اگر کوئی بہت ہی انٹلیکچوئل قسم کا کوئی پروگرام کرتا ہوں, کوئی بہت ہی ایسی بات کرتا ہوں جو کسی جگہ نہیں ہوتی, تو مجھے خود دیکھ کر کے حیرانی ہوتی ہے کہ یار وہ بات انہرڈ ہوتی ہے, ان نوٹسڈ ہوتی ہے. لیکن جب ہم اس قسم کی جاہلانہ حرکتوں پر تبصرہ کرتے ہیں تو اس کے ریزلٹس بھی ہمیں اچھے مل جاتے ہیں, اور اس کے آپ سمجھ رہے ہوں گے پھر معاملات بھی ٹھیک ٹھاک ہو جاتے ہیں. تو پھر آپ دیکھیے نا, مطلب آپ ہمیں کھانے کمانے کا موقع دے رہے ہیں, اور اگر میں فل ٹاس کو لے کر کے باؤنڈری لائن سے باہر پھینک دوں تو پھر آپ کہیں گے کہ میرا پروٹوکول افسر یہ کہہ رہا تھا. ویسے آفر میری آج بھی آپ کے لیے وہی ہے, پروٹوکول افسر کو میرا نمبر دیجئے, میں انشاءاللہ تعالیٰ ان کا ٹیلی فون بھی اٹھاؤں گا, جس طرح سے تمام لوگوں کا فون اٹھاتا ہوں. ہر آرزو دل کی پوری ضرور ہوگی, ایک مرتبہ کال تو کیجئے.